ایم بی اے کی ڈگری مکمل کی لیکن ان کے پاس روزگار سرکار کی طرف سے نہیں ملا۔ لیکن انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اب ٹھان لی ہے کہ میں مشروم کا یونٹ کھڑا کروں اور مشروم یونٹ میں ایسا کام کروں کہ وہ خود روزگار کمانے کے ساتھ ساتھ دوسروں کو روزگار دینے کے قابل بن سکے۔ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، میں نے ایم بی اے کیا اور میرا نام فاروق احمد شیخ ہے، میں ہرل زون ایگریکلچر میں آتا ہوں۔ تو مشروم یونٹ دیا تھا جو اللہ کی فضل کرم سے بہت اچھا چلا، چونکہ میں بے روزگار تھا، انمپلائڈ تھا، تو اس مشروم یونٹ کی وجہ سے مجھے آج یہ اپرچونیٹی ملی ہے کہ میں اپنے پروڈکٹ کو بہت ساری جگہوں پہ لے کے گیا ہوں، اور مجھے ایگریکلچر نے اتنا سپورٹ کیا، مجھے ٹریننگ دی ہے، گورنمنٹ کی طرف سے مجھے ٹریننگ دی گئی، مختلف جگہوں پہ ٹریننگ دی گئی، اور میں ابھی اپنا مشروم یونٹ جو میرا چل رہا ہے وہ اتنا اچھا چل رہا ہے کہ میرے پاس جو پروڈکشن ہو رہی تھی وہ کم پڑ گئی ہے، میری ڈیمانڈ میری زیادہ تھی تو میں وہ پورا نہیں کر رہا۔ اب جتنے بھی ان امپلائی یوتھ ہیں میں ان کو ریکویسٹ کروں گا، جو گورنمنٹ کی ابھی اسکیمز ہیں ہمارے پاس، گورنمنٹ ہمیں دے رہی ہے، ہمیں ان کا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ بہت ساری سبسڈی اسکیمز ہمیں مل رہی ہے سبسڈی بیس پہ، تو ہم جتنے یوتھ ان امپلائی یوتھ ہیں ان کو چاہیے ان اسکیمز کو اویل کریں اور فائدہ اٹھائیں تاکہ اپنے مستقبل کو بہتر بنا سکیں۔ باہر بہت سارے بزنس دیکھے ہیں تو مجھے یہ لگا کہ چونکہ بزنس ہی انسان کو آگے لے جا سکتا ہے، انسان روزی نوکری دینے والا بننا چاہیے نہ کہ نوکری لینے والا بننا چاہیے۔ سرکار کی طرف سے آپ کو کوئی فائدہ پہنچ رہا ہے؟ سرکار کی طرف سے تو آپ کہہ نہیں، سرکار نے جتنا فائدہ لوگوں کے لیے اب دے رہے ہیں تو اس کو میں بیان نہیں کر سکتا۔ ہر ڈپارٹمنٹ میں سرکار مختلف اسکیمز دے رہی ہے، سبسڈی دے رہی ہے، ان امپلائی یوتھ کو موقع دے رہی ہے کہ وہ آگے آئے بزنس کریں۔ نوجوان مجھے دیکھ رہے ہیں، میں ان کو یہ آپ کے اساتذہ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ سرکار کی نوکری پہ آپ نہ رہیں، آپ اپنا بزنس اسٹینڈ کریں، سرکار نے آپ کے لیے ایک اپرچونیٹی دی ہے، مختلف اسکیم لائی ہے مختلف ڈپارٹمنٹ میں، آپ ان کو اویل کریں اور جتنا زیادہ ہو سکے ان کا فائدہ اٹھائیں۔